لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا وتلاه في جنح الدجى متدبرا والدمع من بين الجفون ترقرقا هذه صفات الحافظ. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم وخاتم النبيين صلى الله عليه وآله وسلم. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين، الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما تحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بتغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. سورة الشمس ہم نے کل سورة الليل کی تھی، سورة الضحى، پھر اس کے بعد ليل شمس، تو ان تینوں کے جو نام ہیں وہ سورج سے تعلق رکھ رہے ہیں سارے. تو انشاءاللہ ہم آج سورة کو شروع کرتے ہیں. مختصر سورة ہے میننگ کے حساب سے بھی اور ترجمے کے حساب سے، لیکن صاحب ذرا قرآن کا ہر لفظ ہر آیت اپنے اندر ایک بہت وسیع میننگ اور انڈرسٹینڈنگ اور لرننگ لیے ہوئے ہمارے لیے، اور ہمارے لیے بہت سارے احکامات ہیں، اور وہ احکامات ڈفرینٹ طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیے ہیں. قرآن پاک کا مطالعہ کرنے کے بعد پتہ چلتا ہے کہ باتیں کچھ ایک ہی جیسی ہوتی ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمارے دل میں ان کو بٹھانے کے لیے ڈفرینٹ طرح لے کر آتے ہیں تاکہ ہم کسی طرح تو سمجھ جائیں. تو آپ دیکھتے ہیں قسمیں کھائی جا رہی ہیں بار بار، اور ایٹ دی اینڈ بات تقریباً وہی ہوتی ہے جو دوسری سورہ میں ہوتی ہے، لیکن اس کو ہمیں بتانے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے. پہلی آیت وَالشَّمْسِ صحیح ہے جی، وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا. واو کیا ہے جی؟ قسمیہ، الشمسی سورج، تو قسم ہے سورج کی، قسم ہے سورج کی، واو حرف عطف، اور آگے کیا ہے؟ ضحا ہا، یہ مرکب اضافی ہے، یہ مرکب اضافی ہے اور اس کی روشنی کی. ضحا کیا ہوتا ہے؟ سورج کی روشنی، دن کا جو صبح کا وقت ہوتا ہے جب سورج کی روشنی نمودار ہو جاتی ہے تو وہ سورج کی روشنی کہلاتی ہے. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا، قسم ہے سورج کی اور اس کی روشنی کی. ہا کیوں ہے جی؟ مؤنث ہے، سورج مؤنث ہے. اب دیکھیں وہی باتیں کہ ہمیں قرآن خود ہی بتا دے گا کیا مؤنث ہے کیا مذکر ہے، تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ مضبوط ہو جائے تو ہم ریٹرن نکال سکتے ہیں کہ یہ ریٹرن کہاں جا رہا ہے. وَالشَّمْسِ وَضُحَاهَا وَالْقَمَرِ، کیا ہوا جی؟ واو واو حرف عطف ہے، قسم ٹریول ادھر سے کر رہی ہے، اس کا عطف کا مطلب یہ ہوا الشمس کے ساتھ جڑا ہوا یہ. والقمر اور چاند کی قسم، اذا ظرف زمان ہے، زمانے کو ظاہر کرے گا وقت کو، جب اذا تلاہا، اب یہ تلاہا کیا ہے؟ تا لام واو اس کے حروف اصلیہ ہیں. تلا یتلو مصدر ہے، تلاوتن تلاوتن تلاوت کرنا، کیا مصدر ہے جی؟ تلاوت کرنا. لیکن تلاوت کیا ہوتی ہے؟ جب ہم قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں تو کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ فالو کرتے ہیں. شاہد صاحب نے کیا کرتے ہیں؟ جو لکھا ہوتا ہے اس کو فالو کر رہے ہوتے ہیں. جو پڑھنا ہے وہ قراءت میں آتا ہے، لیکن یہ تلاوت کیا ہے؟ فالو کر رہے ہوتے ہیں، جو لکھا ہوا ہم اس کو اس کی پیروی کر رہے ہیں اور اس کو بولتے جا رہے ہیں. والقمری اور قسم ہے چاند کی، جب وہ
उसको फॉलो करे जब वो उसके पीछे आए। अब यहां इसका मीनिंग क्या है? पीछे आना, पीछे आना, पीछे आता है ना जी, चांद सूरज के साथ कनेक्टेड है, उसके पीछे पीछे चलता है, उसके एक अपने अल्लाह ताला ने एक निज़ाम तय किया हुआ, उसके औकात हैं, उसका जाहिर होना, उसका छुप जाना, ठीक है। तो क्या है? चांद सूरज के पीछे आता है, कसम है चांद की जब वो सूरज के पीछे आए। अभी हा कहां जा रहा है? शम्स की तरफ रिटर्न हो रहा है। आगे क्या है जी? वन नहारी इदा जल्लाहा। हाँ जी, हरफ अतफ वही कसम ट्रेवल कर रही है, और कसम है दिन की, वन नहारी कसम है दिन की, ये जर जा रहा है, ये भी मजरूर है, कमरे भी मजरूर था, कसम है दिन की, इदा फिर वही जमाने को जाहिर कर रहा है, इदा जल्लाहा कसम है दिन की जब, जीम लाम वाओ जल्ला युजल्ली रोशन कर देना, जब वो रोशन कर दे किसको? अब जेन में सवाल पैदा हो गया कि दिन रोशन कैसे सूरज को रोशन करता है? इसका जवाब यह है कि जब रात होती है तो सूरज कहां है? अंधेरा हो गया ना, सूरज की रोशनी छुप गई, और जब दिन होता है तो सूरज की रोशनी जाहिर हो जाती है। तो ये है, दिन सूरज की रोशनी को क्या कर देता है? जाहिर कर देता है, उसको रोशन कर देता है, उसकी रोशनी नुमाया कर देता है। रात आता है तो वो उसकी रोशनी को कवर कर लेता है। इसका जवाब अगली आयत में। आगे क्या है जी? किसका? जीम लाम वाओ जल्ला यू जल्ली, ये वही नाकिस है, कवायद अप्लाई होने के बाद ये चेंजिंग है इसके। आगे क्या है जी? वल्लैली देखें, जवाब आपको फौरन मिल गया, और कसम है रात की, और कसम है रात की, इदा फिर वही जमाने को जाहिर कर रहा है, ज़र्फ़ ज़मान है, जब क्या हो? छा जाए, किस पे छा जाए? फिर शम्स की बात हुई, रात जब छाती है सूरज पे तो सूरज गायब हो जाता है, सूरज की रोशनी खत्म हो जाती है। कुरान को हम साइंस के हवाले से नहीं देखते, सिर्फ आयात के हवाले से देखते हैं, ठीक है जी। जब रात आती है तो सूरज छुप जाता है। आगे क्या है जी? क्योंकि इस पे बात इसलिए कर रहे हैं, कल हो चुका यक्षा, अब जो चीज़ें रिपीट आएंगी ना वो हम गुजारते जाएंगे इंशाल्लाह, ये रिपीटेशन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता चला जाएगा कि चीज़ें रिपीट होंगी तो हमारा फ्लो फास्ट हो जाएगा इंशाल्लाह, जैसे ही हम थोड़ा मजीद आगे बढ़ेंगे ये फ्लो हमारा फास्ट हो जाएगा। आगे क्या है जी? वल्लैली इज़ा यक्षाहा, वस्समाई वमा बनाहा, कसम है आसमान की, वस्समाई वमा बनाहा, वाव हरफ अतफ, यानी अब अगली भी बात की भी कसम खाई जा रही है। माँ के ऊपर हमने ये बात की थी कल या परसों, कल के लेक्चर में भी थी कि माँ क्या है? वमा खलक ज़कर वल उन्था, कसम है नर और मादा पैदा करने वाले की, कसम है नर और मादा पैदा करने वाले की। तो यहां भी माँ वही मस्दरिया मीनिंग दे रहा है, कसम है उसे बनाने वाले की। यहां पे जो मादा है वो है बा नून या बना यबनी, इसका क्या मतलब होता है? बनाना, टू कंस्ट्रक्ट, और जो मिस्त्री होता है उसे क्या कहते हैं? बन्ना उन, मिस्त्री को कहते हैं बन्ना उन। वमा बनाहा, अब बना में फेल है, ये बना फेल माजी है, फाइल कौन है इसका? बना, हाँ जी हुआ, फाइल इसमें कौन है? हुआ, क्योंकि ये जुमला है फेलिया आ गया, फाइल हुआ, फेल माजी, वाहिद मुजक्कर का सीगा है, बना। अब हा क्या है? वाहिद मुअन्नस जमीर है, और जमीर फेल के साथ जुड़ी हो तो मफूल होती है। अब ये हा कौन है? आसमान, कसम है आसमान के बनाने वाले की, या कसम है उसकी जिसने आसमान बनाया। तो हा यहां पे क्या है? मफूल है,
اور اس کی ضمیر ریٹرن ہو رہی ہے سما کی طرف, اور سما کیا ہے؟ مؤنث ورڈ ہے. آگے کیا ہے جی؟ وَالْأَرْضِ وَمَا تَحَاهَا, اور قسم ہے زمین کی. واو, دیکھیں کتنی قسمیں ہیں. قسم اینڈ پہ آپ کیلکولیٹ کیجئے گا کتنی قسمیں کھائیں اللہ عز و جل نے. وَالْأَرْضِ, قسم ہے زمین کی. پھر سیم پیٹرن, واو حرف عطف مائے مصدریہ, تَحَاهَا یہ ہے تَحْوُن, تَا ہَا واو, اس کا مطلب ہوتا ہے بچھا دینا, پھیلا دینا, پھیلا دینا, فراخی کر دینا, پھیلا دینا. تو قسم ہے اس کے بچھانے والے کی. اب یہ ہو گیا فعل ماضی, فاعل کون ہوا؟ واحد مذکر. ہاں, ریٹرن کدھر ہے؟ زمین کی طرف, چونکہ زمین مؤنث ہوتی ہے. والارض وما تحاها, قسم ہے زمین کو بچھانے والے کی. آگے کیا ہے جی؟ وَنَفْسٍ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا. ہاں جی, یہ کیا ہے؟ نفس ہے, لیکن کیا ہے؟ قسم ہے, اور قسم ہے جان کی. یہاں پہ نفس نکرہ آ رہا ہے. کیوں نکرہ آ رہا ہے؟ نفس بہت سارے ہیں, یہاں کسی خاص نفس کی بات نہیں ہے. ونفسن, اور قسم ہے جان کی, اس جان کی جو اللہ نے بنائی ہے, یعنی ہماری جو جان, اس کو ہم کہتے ہیں نا, قسم ہے جان کی. اور وما سواہا, سین واو یا مادہ, سوا یسوی تسویتن, اور باب تفیل. واحد مذکر کا صیغہ ہے, فاعل کون ہے؟ ہوا. سوا, اس نے برابر کیا. حدیث مبارکہ ہے, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان تسویت الصفوف من اقامت الصلاۃ, صفوں کا برابر کرنا نماز قائم کرنے میں سے ہے, اس کے اقامت کے حصے میں سے ہے. صفوں کو برابر کرنا لازمی ہے. آپ یہ سنتے ہیں نا, سب وہ کہتے ہیں نا, سب وہ اسی سے ہے, امر کا صیغہ بنتا ہے, تم سب برابر ہو جاؤ. سب وہ, سب وہ صفوفکم, اپنی صفیں برابر کر لو, صحیح کر لو. صحیح ہے جی؟ تو قسم ہے جان کی, اور مائے مصدریہ اس کے برابر کرنے والے کی. برابر کرنے والے سے مراد اس کے اندر بہت ساری چیزیں ڈالیں, اس کو صحیح سلامت بنایا. اس کی تشریح ہم تشریح میں پڑھیں گے, لیکن اس کے چند جواب آگے آ رہے ہیں. وہ کیا ہوا؟ آگے کیا ہوا جی؟ یہ وہ جواب آ رہا ہے کہ وہ کیا سواہا کیا, برابر بیلنس کیا. کیسے کیا؟ ف الہمہا فجورہا و تقواہا. فا, اب فا الفوریہ ہے, جواب آ رہا ہے کہ آخر وہ پھر کیا ہوا, کیا ریٹرن ہے. لام ہا میم جو ہے مادہ ہے, باب افعال میں ڈالا گیا. کس باب میں جی؟ افعال میں. جب افعال میں ڈالا تو ماضی مضارع کیا بنا؟ الہما, الہما یلہمو, الہام کرنا, الہامن, الہما یلہمو, الہام کرنا, ڈال دینا کسی چیز میں. الہما فعل ماضی, واحد مذکر, فاعل کون؟ ہوا, اس نے ڈالا. فالہما ہا, اس نے اس میں ڈالا, ہا مفعول آ رہا ہے. یہاں بھی سوا ہا, ہا مفعول تھا, ہا کدھر جا رہا تھا؟ نفس کی طرف, نفس مؤنث ورڈ ہے. فالہمہا, تو اس نے الہام کیا, اس میں ڈالا, اس میں, کس میں؟
نس میں یہ ہا مفعول ہے اور اس کا ضمیر کا جو ریٹرن ہے وہ کدھر ہے؟ نفس کی طرف. کیا ڈالا؟ اب یہ مفعول آ رہا ہے مفعول ثانی, اس میں ڈالا تو کیا ڈالا؟ فجورہا مرکب اضافی, فجورہا تھا, فجورہا ہو گیا نصب مفعول کی وجہ سے, کیونکہ اس چیز کو ڈالا جا رہا ہے اس میں. فجورن کہتے ہیں کھلے گناہ, برائیاں, بدی. فالہمہا فجورہا, تو اللہ نے کیا کیا اس کے اس میں الہام کیا, ڈال دیا کس کو؟ برائیوں کو. و تقواہا, اور کس کو ڈالا؟ تقویٰ کو. یہاں پہ تقویٰ حالت نصب میں ہے, مبنی ہونے کی وجہ سے آپ کو یہاں پہ اس کا نصب ہونا پتہ نہیں چل رہا. اتقاءن, تقویٰ, اتقاءن اس کا مصدر ہے, اتقاءن. ہاں جی, تقویٰ کسے کہتے ہیں جی؟ بچنا. تقویٰ کسے کہتے ہیں؟ بچنا, پرہیزگاری اختیار کرنا. عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کر رہے ہیں تقویٰ کیا ہے, جواب دیتے ہیں امیر المومنین, کیا کبھی آپ نے کانٹوں والے راستے پر سفر کیا؟ ہاں کہا, ہاں بالکل کیا. تو آپ کیا کرتے ہیں؟ کہا, ہم اپنی کپڑے اور جسم اور اپنے آپ کو بچا کے چلتے ہیں. کہا, بس یہی تقویٰ ہے. سمجھ آئی بات؟ کتنی پیارے طریقے سے انہوں نے جواب دیا کہ یہی تقویٰ ہے کہ بچا بچا کے چلنا. کانٹے پڑے ہیں, بکھرے ہوئے ہیں, ہم کیا کریں گے؟ ہم وہ جگہ دیکھیں گے جہاں ہمیں اس تکلیف نہ ہو. کپڑے بھی بچائیں گے, کہیں کپڑے کو نہ ٹچ ہو جائے, کہیں ہمارے جسم میں نہ کھب جائے, تو ہم اپنے آپ کو بچاتے ہوئے چلیں گے. کہتے یہی تقویٰ ہے. یعنی لمبی چوڑی دو گھنٹے کی تقریر نہیں, ایک سینٹنس. اسی لیے صحابہ کی جو نصیحتیں ہیں وہ بڑی امپورٹنٹ ہیں, بڑی قیمتی ہیں. ایک ایک دو دو جملوں میں انہوں نے باتیں کھول کے رکھی. آخر شاگرد کس کے تھے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کو جوامع الکلمات عطا کیے گئے تھے, تو وہ آپ کے شاگرد تھے, آپ سے سیکھا انہوں نے, تو اللہ نے ان کو بھی یہ چیزیں عطا کی. تو اللہ تعالی ہمیں بھی ایسا ہی تقویٰ عطا فرمائے کہ ہم اپنے آپ کو بچا کر چلیں. تو کیا ہوا؟ فالہما, اس نے الہام کیا, ڈال دیا ہا اس نفس میں, فجورہا اس کی برائیوں کو, و تقواہا اس کے تقوے کو. یعنی اللہ نے اس نفس میں دونوں چیزیں رکھ دیں, بری اور اچھائی دونوں کا اس کو احساس دے دیا, دونوں کا پتہ بتا دیا, دونوں اس کے سامنے آ گئیں. اب یہ اس کی مرضی ہے, وہ کیا چنتا ہے. تو یہ جو بعض ہمارے کئی ساتھی اللہ ان کو ہدایت عطا فرمائے, کہتے ہیں جی تقدیر میں میرے تو تھا, میرے تو یہ تقدیر سے ہو گیا. نہیں, تقدیر پہ نہ سب الزام ڈال دیں. یہ اللہ نے آپ کو پرکھا تھا, اللہ کو پتہ تھا کہ یہ کرنا ہے تم نے, یہ بندہ بڑا ہوگا, شیطان کے اثرات میں آئے گا, یہ کام کرے گا. بعض لوگ تقدیر کے معاملات کو بڑے غلط رخ میں لے کے چلے جاتے ہیں. ہمارا ایمان تقدیر خیر اور تقدیر شر دونوں پہ ہے, لیکن آیات قرآنیاں بھی اس کی وضاحت کر رہی ہیں کہ اللہ نے ہمیں دونوں راستے دکھا دیے ہیں, چوائس ہماری ہے. کیونکہ اگر یہ کہیں کہ یہ ہماری تقدیر میں تھا تو پھر بری ذمہ ہو گیا سب کچھ, تو پھر تو جو حساب کتاب کا تو نظام ہی خلاف عدل ہو جاتا ہے. تو اس لیے اللہ تعالی ہمیں قرآن اور حدیث کی ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کو ناپسند فرمایا کہ تقدیر پہ بحثیں کی جائیں, اس پہ ڈسکشن کی جائیں. اوکے, قد افلح من زکاہا. قد, قد کس پہ آتا ہے جی؟ یاد رہے فعل ماضی پہ. قد فعل ماضی پہ آتا ہے, قد قریب کے معنی دیتا ہے کہ ہو گیا, ہو چکا. فا لام ہا مادہ ہے, باب ہے افعال. افعل, افلح یفلح, کامیاب ہو جانا, فلاح پا جانا. قد افلح, وہ کامیاب ہو گیا. اب اس میں فاعل کون ہے؟ ہوا, فعل ماضی واحد مذکر, فاعل ہے ہوا. وہ کامیاب ہوا, کون کامیاب ہوا؟ من زا کاف اور واو. باب تفیل, زکا یزکی, زکا یزکی تزکیتن, پاکی حاصل کرنا. کیا جی؟ زکا یزکی تزکیتن, پاکی حاصل کرنا. جس نے کیا کیا؟ پاکی حاصل کی, یا اس کو پاک کیا. کس کو پاک کیا؟ یہ ہاد, دیکھیں اس سورہ میں ایسے ہے کہ
ایک پوائنٹ تک چلتا ہے, ریٹرن ایک ہی طرف جا رہی ہوتی ہیں چیزیں. اب یہاں یہاں تک بات چل رہی تھی بس شمس کی, یہاں سے چینج ہوا اب نفس کی چل رہی ہے, تو سب باتیں نفس کی طرف جا رہی ہیں. قد افلح من زکاہا, کامیاب ہوا وہ شخص جس نے اپنے نفس کی کو پاک کر لیا. سو یہاں ایک دوسرا ترجمہ بھی دیا گیا, وہ کہتے ہیں جی کامیاب ہوا وہ, کامیاب ہوئی وہ جان جس کو اللہ نے پاک کر دیا, جس کو اللہ نے پاک کر دیا. تو یہ آپ کو جس طرح کل بھی ایک ساتھی مجھے دکھا رہے تھے کلاس کے بعد کی, جی دیکھیں یہ ترجمہ ایسے ہے, تو میں نے انہیں فوراً ہی وہ ترجمہ دکھا دیا جو میں بتا رہا تھا. تو اس لیے میں نے کل بھی بتایا تھا انشاءاللہ کہ بھائی آپ کو تراجم میں فرق ملے گا. یہ ان عالم کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ وہ اس کے اوپر یہ جو اب یہی ہے نا کہ ضمائر وہ ریٹرن کدھر لے رہے ہیں, یہ سب ضمائر کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ وہ ضمیر کدھر لوٹ رہی ہے, اس کا کیا مطلب پیدا ہو رہا ہے. تو یہ آپ کو جو فرق ملتا ہے نا, دیکھیں یہ فرق قابل قبول ہے, لیکن شاہد گواہ اور شاہد دیکھنے والا, اس کی تفسیر غلط کر دینا, وہ فرق قابل قبول نہیں ہے. پتہ نہیں کسی کو پتا ہو یا نہ پتا ہو میرا مطلب کس طرف ہے. اہل بریلوی نے شاہد کے لفظ کو معنی کو غلط لے کے حاضر اور ناظر کا مسئلہ کریٹ کیا. جب انشاءاللہ ہم اس پوائنٹ پہ اس آیت پہ پہنچیں گے تو یہ بات ہمارے سامنے آئے گی. اس صرف ایک ورڈ کے ترجمے سے پرابلم پیدا ہوئی. وقد خواب من, وقد خواب من دساہا, دیکھیں پھر واو حرف عطف. اب یہ اس کے فلاح کی بات کی گئی اسی نفس کی, اب اس نفس کی دوسری بات کی جا رہی ہے. اور یقیناً خا مادہ ہے اس کا خا یا اور با, خوابہ یخیبو, خوابہ یخیبو باب زاربہ سے آتا ہے, خوابہ یخیبو اس کا مطلب ہوتا ہے نامراد ہو جانا, ناکام ہو جانا. ہوا اس میں فاعل ہے واحد مذکر, وہ ناکام ہوا نامراد ہوا کون, من دساہا. اب ہا سمپلی نفس کی طرف ریٹرن ہو گیا. اب یہ دسا کیا ہے, اس میں مادہ ہے دال سین, سین باب ناصرہ پہ آتا ہے, دسا یا دسو اس کا مطلب ہوتا ہے مٹی میں مل جانا, مٹی میں گھس جانا. تو یہاں اس کا مراد لیا گیا وقد خواب من دساہا, ہا مفعول ریٹرن ہو رہا ہے نفس کی طرف, اس میں فاعل وہی ہوا, ہوا مین وہ من ہے, نامراد ہوا وہ جس نے اسے مٹی میں ملا دیا. مٹی میں ملانے سے مراد کیا ہے کہ اس نے گناہ کیے اور اس کو گندا کیا اور اس پھر اس نے اس کو خاک میں ملا ڈالا. آگے کیا ہوا جی, اب دیکھیں یہاں سے ٹوٹلی ریٹرن اور سٹوری چینج ہو رہی ہے. سٹوری چینج کا مقصد یہ ہے, یہ سب باتیں بتا دی گئیں آپ کو. اس کے بعد کذبت ثمود, اب سزا سنائی جا رہی ہے کہ یہ پہلے واقعات سنائے گئے قریش کو, ہم سب کو بھی, ایسا نہیں کہ صرف قریشی تھے, چونکہ اس وقت سننے والے وہ تھے مکہ والے, ان کو بیسیکلی یہ سب بتا کے کہ نفس کیا کرنے آئی ہے, اس کے اندر کے ساتھ کیا کیا ہوا ہے, یہ سب ڈالنے کے بعد اس کو سمجھ بھی عطا فرمائی صحیح اور غلط کی. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس تشریف لائے اور انہوں نے کیا کیا, انکار کر دیا. تو وہ جو انکار کر رہے ہیں اس کو ان کو ایگزامپل دی جا رہی ہے کہ جب قوم ثمود نے انکار کیا تھا تو کیا ہوا تھا, کیا ہوا جی آگے, کذبت کذبت ثمود بتغواہا, کذبت ثمود بتغواہا. ہاں جی, کذبت مذکر کے مؤنث, کون سا مؤنث, واحد مؤنث, باب تفعیل, پہلے ہم کذبہ یکذبو پڑھ رہے تھے, اب وہ مؤنث میں چلا گیا کذبت. اس واحد مؤنث نے جھٹلایا, کون سی واحد مؤنث, تو قوم کا جو نام ہے اس کے ساتھ واحد مؤنث کا صیغہ لگتا ہے, یہ کلیکٹو ناؤن ہے قوم کا اور اس کے لیے واحد مؤنث کا صیغہ, واحد مذکر بھی آ سکتا ہے لیکن موسٹلی آپ کو واحد مؤنث ملے گا, جیسے غلبت الروم وہاں بھی واحد مؤنث آ رہا ہے. کذبت ثمود, ثمود نے کیا کیا, جھٹلا دیا. اب فاعل کون ہے, ثمود, حالت رفع سے پتہ چل رہا ہے, یہ پیش بتا رہی ہے فاعل ہیں. کذبت ثمود, کیوں جھٹلایا انہوں نے,
یہ با سبب ہے, وجہ بتا رہا ہے, کس وجہ سے؟ مرکب اضافی, مرکب اضافی, تغوا مضاف اور ہا ریٹرن ہو رہا ہے مضاف لے, ان کی سرکشی, اپنی سرکشی کی وجہ سے انہوں نے جھٹلا دیا. سرکش تھے, اپنے آپ کو سب کچھ سمجھتے تھے, بغاوت پہ اترے ہوئے تھے, نتیجہ کیا ملا؟ انہوں نے جھٹلا دیا صالح علیہ السلام کو. آگے کیا ہوا جی؟ اِذِمْ بَعَثَ أَشْقَاهَا, تو پھر کیا ہوا؟ یہ اِذ فوراً کی بات میں آتا ہے, اچانک, تو پھر یہ ہوا. تو اِذ ملا کے پڑھ رہے ہیں, اِذِمْ بَعَثَ, اس میں جو حروف اصلیاں ہیں وہ ہیں با عین سا, باب انفعال میں, میرے خیال فرسٹ یا سیکنڈ ٹائم آ رہا ہے, باب انفعال, انفعال ينفعلو, اِمْ بَعَثَ یم باسو, تو اس کا مطلب ہوتا ہے اٹھ کھڑے ہونا, کسی کام کو فوری طور پہ بجا لانے کے لیے اٹھ کھڑے ہونا. اس باب میں یہ ہوتا ہے کسی کام کو مکمل طور پہ کرنا. باب انفعال میں جو بھی چیز آتی ہے اس کا مقصد ہوتا ہے کسی بھی کام کو کمپلیٹ کر دینا, فرما برداری سے کرنا. ام باسا, وہ اٹھ کھڑا ہوا, کون اٹھ کھڑا ہوا؟ اس میں فاعل کون ہے؟ ہوا واحد, واحد مذکر فعل ماضی کا صیغہ ہے. وہ اٹھ کھڑا ہوا کون؟ اشقاہا, کون پہچانے گا جی اس کو؟ آج تو آپ پہچاننا چاہیے آپ کو. ہاں جی, کل پڑھا اشقاہا ہم نے, بدبخت ترین, اسم التفضیل کا صیغہ, یعنی ان میں جو سب سے بدبخت تھا, صاف ظاہر ہے کہ وہی یہ کارنامہ کر سکتا تھا, سب نے تو نہیں کیا, ان میں سے ایک نے کیا. اِذِمْ بَعَثَ أَشْقَاهَا, اب یہ اشقا, یہ اشقاہا مرکب اضافی, اشقا یہاں فائل ہے اس کا, کہ ام سے کھڑا ہوا کون؟ ایک بدبخت. یہ ہا ریٹرن ہو رہا ہے سمود کی طرف, کہ ان میں سے ایک بدبخت کھڑا ہو گیا. پھر اس نے کیا کہا؟ فا فقال لهم رسول الله ناقة الله و سقياها. پھر کیا ہوا جب وہ کھڑا ہوا تو اسے صالح علیہ السلام نے کیا کہا؟ قالا, قاف واو لام مادہ, قوالا یقول, اسے قالا یقول, فعل ماضی واحد مذکر, قالا اس نے کہا, کس نے کہا؟ مرکب اضافی, رسول اللہ, رسول فائل, کہ اللہ کے رسول نے ان سے کہا. لہم متعلق آ گیا اور لام کی پریپوزیشن قالا کے ساتھ لازمی آتی ہے, کہ اللہ کے رسول نے ان سے کہا. کیا کہا؟ ناقۃ اللہ, اللہ کے رسول نے ان سے کہا اللہ کی اونٹنی. یہ ہے اس کا ترجمہ گرامرٹیکلی, لیکن بات سمجھ نہیں آ رہی کیا مطلب. میں نے آپ کو شاید گرامر میں پڑھایا تھا کہ ہم جب کسی کو متنبع کر رہے ہوتے ہیں کسی بڑی خبر سے تو ہم اس کو پوری تمہید نہیں باندھتے, بچو اس کام سے, کہ آگ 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 سے بچو, آگ سے بچو, پیچھے پوری تفصیل حذف کر دیں گے, وہ کیسے لگ رہی ہے, وہ کیوں لگ رہی ہے, اس کا کیا ہو رہا ہے. تو یہاں یہ وہ طریقہ کار ہے. فقال لهم ناقۃ اللہ, کہ بچو اللہ کی اونٹنی سے. کس بات سے بچو؟ اس کو نقصان نہ پہنچانا. اس کے اوپر دوبارہ اس میں بات کرتے ہیں. واو حرف عطف, یعنی ایک تو اسے کچھ کہنا نہیں اور کیا کرنا ہے. واو حرف عطف, وسقیا, سقیا, سقیا کا کیا مطلب ہوتا ہے جی؟ پانی پلانا. وسقیا اور اس کو پانی پلانا, ہا واپس ناقہ کی طرف آ رہی ہے. بچوں, اللہ کے رسول نے ان سے کہا اللہ کی اونٹنی
سے بچو اور اس کو پانی پلانے کا جو ٹائم طے تھا اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا, اس کے اندر اس کے بیچ میں حائل نہیں ہونا. یہاں پہ جو ترجمہ ملا, یہاں پہ عربی میں لکھا ہوا ہے احذروا ناقۃ اللہ. احذروا کا مطلب ہوتا ہے ان کو تنبیہ کی جا رہی ہے. اب یہ وہ چیزیں ہیں جب آپ گرامر کی بکس پڑھتے ہیں یا تفسیر کی کتابیں پڑھتی ہیں تو وہاں آپ کو وہ عربی میں ایک جملہ بنا کے دے دیتے ہیں کہ اس کا یہ مطلب ہے. وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں احذروا, احذر آپ پڑھتے ہیں بورڈ لگے ہوتے ہیں احذر, وہ یہی وارن. تو یہاں پہ احذروا بی وارنڈ ناقۃ اللہ, اللہ کی اونٹنی, یعنی کہ اللہ کی اونٹنی ہے, اس کو کوئی نقصان نہ پہنچائے, اس کے ساتھ عام معاملہ نہ کیا جائے. وہ سقیاہا اور اس کا پانی پلانا. آگے کیا ہے جی, دیکھیں اب چیزیں تھوڑی ریپیٹ ہوں گی. اب فقط زبو ہو, فآقروها, ہاں جی ایک منٹ, فا حرف عطف آگے کنٹینیو ہے, فدم دما علیہم ربہم بذنبہم فسواہا. جی آج تو اب آگے فکذبو ہو, یہ ہم پڑھ چکے ہیں کذب یکذبو, کاف دال با مادہ باب تفیل جھٹلانا. ہاں جی کون سا فعل ہے یہ اکبر بھائی؟ کذبو فعل ماضی, الف ڈیلیٹڈ ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جب فعل ماضی کا جمع کا صیغہ ضمیر کے ساتھ آتا ہے تو وہ جو الف زائدہ وہ ڈیلیٹ کر دی جاتی ہے. فکذبو انہوں نے جھٹلایا, اب اس میں فاعل کون ہے؟ ہم فائل ہے اس میں. انہوں نے جھٹلایا فعل ماضی, کس کو جھٹلایا؟ رسول کو جھٹلا دیا انہوں نے. فکذبوہ پھر کیا کیا انہوں نے؟ عین قاف را, اقرا یا عقیرو کونچیں کاٹنا, اقرا یا عقیرو کونچیں کاٹنا, فعل ماضی جمع کا صیغہ اقرو, انہوں نے کاٹ دی, اس میں فائل کون ہے؟ وہی ہم. انہوں نے کونچیں کاٹ دی کس کی؟ ہا ناکا کی, اللہ انہوں نے اس اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی. کونچیں کس کو کہتے ہیں جی؟ ہاں جی پتا مجھے بھی نہیں تھا لیکن سٹڈی میں پتا چلی. پاؤں کے جو پچھلے مسلز ہوتے ہیں نا اس کو کہتے ہیں کونچ, کہ وہ اونٹنی کھڑی نہ ہو سکے. اگر اس کے پاؤں کے کونچوں کو, تو عرب کا یہ دستور تھا کہ جب وہ ذبح کرتے تھے تو کونچے کاٹ دیتے تھے, وہ چل ہی نہیں سکتی تھی تو پھر اس کو ذبح کر لیتے تھے. تو کونچے کیا ہوتا ہے, یہ میں نے جو وہاں پہ پڑھا, میں لفظ بالکل بتا رہا ہوں آپ کو, کہ پاؤں کے پچھلا حصہ جو پاؤں کے پچھلے مسلز ہیں اس کو کاٹ دیا انہوں نے. فعقا روحا فدمدما, دمدما یہ فعلالا کا وزن ہے, باب کون سا ہے؟ فعلالا. دم دما یہ ربائی ہے, چار اس میں ہے, فعلالا دی دال میم دال میم, دم دما فعل ماضی کا صیغہ, اس سے تو پتہ چل رہا ہے واحد مذکر. اس کا مطلب ہوتا ہے ہلاک کر دینا. کیا ہوتا ہے جی؟ ہلاک کر دینا. تو بس کیا ہوا, فا فوراً پھر رزلٹ نکل رہا ہے, دم دما اس نے ہلاک کر دیا. کس نے؟ اللہ نے. اس میں ہوا فائل ہے, فعل ماضی واحد مذکر ہوا فائل, اس نے ہلاک کر دیا. کس نے ہلاک کیا؟ ربہم مرکب اضافی, ربو فاعل ہے اس میں, ان کے رب نے علیہم انہیں ہلاک کر دیا. کس وجہ سے؟ با سبب ذنبہم ان کے گناہ کی وجہ سے, یعنی ان کے اس گناہ کی وجہ سے اللہ نے انہیں ہلاک کر دیا. فسواہا, سوا برابر کرنا, ہا کدھر؟ سمود کی طرف, یہ ہا واپس سمود کی طرف آ رہا ہے. اس کا مطلب برابر کرنے سے مراد ہے کہ ان کا کوئی چھوٹا بڑا آگے پیچھے کچھ نہیں چھوڑا,
برابر کر دیا ان کو, یعنی ان کے ساتھ جو ڈیلنگ ہے وہ اللہ نے پھر برابری پہ کی, ساری قوم کو اس کے اندر شامل کیا. ایسا نہیں کہ صرف کونچے کاٹنے والے کو پکڑا, نہیں, پوری قوم کو اس میں شامل کیا. کیوں؟ کہ وہ قوم بھی دیکھ رہی تھی کیا ہو رہا ہے, کسی نے روکا نہیں, کسی نے پکڑا نہیں, کوئی بھی ان میں ایسا نہیں تھا کہ جو روکتا بھی کیا کر رہے ہو. تو اللہ نے ساری قوم کو ہلاک کر دیا. آگے کیا ہوا جی؟ ولا یخاف عقباها. واو حرف عطف, لا نہیں, خا واو فا مادہ باب افعال میں آیا, اخافا یخافو ڈرنا, وہ نہیں ڈرتا, وہ نہیں ڈرتا عقبا انجام سے, وہ نہیں ڈرتا کس سے؟ انجام سے. ہا ریٹرن ہو رہا ہے وہ سمود کی طرف, یعنی اللہ نے جو ان کے ساتھ کیا اللہ ان کو یہ سزا دینے سے نہیں ڈرتا کہ وہ کوئی اللہ کو خدا نخواستہ کوئی نقصان پہنچے گا اس کے ریٹرن میں, تو اللہ اپنا بدلہ لینے سے نہیں ڈرتا. ولا یخاف عقباها, اس کا جواب لکھا جی, اللہ کو اس تباہی یا قوم سمود کی بربادی کا کوئی اندیشہ نہ تھا, یعنی کوئی اللہ کو اس بات کا خوف نہ تھا کہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے اس کے ریٹرن میں کچھ ہوگا یا وہ کوئی ظلم ہو رہا ہے, اللہ تعالیٰ نے پورا ان کے ساتھ عدل کیا. ہاں جی, سورہ مکمل ہو گئی الحمدللہ. سورج کو عربی میں شمس کہتے ہیں, اور اسی کے نام پر اس سورج کا نام سورہ شمس ہے. سورہ میں اصل مضمون یہ بیان فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کے دل میں نیکی اور بدی دونوں قسم کے تقاضے پیدا فرمائے. اب انسان کا کام یہ ہے کہ وہ نیکی کے تقاضوں پر عمل کرے اور برائی سے اپنے آپ کو روکے. یہ بات کہنے کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورج, چاند اور دن اور رات کی قسمیں کھائیں. اس میں شاید وہ اشارہ یہ ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے سورج کی اور دن کی روشنی بھی پیدا کی اور رات کا اندھیرا بھی, اسی طرح انسان کو نیکی کے کاموں میں بھی صلاحیت دی اور بدی کے کاموں میں بھی. نفس کو پاکیزہ بنانے کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے دل میں جو اچھی خواہشات اور اچھے جذبات پیدا ہوتے ہیں انہیں ابھار کر ان پر عمل کرے, اور جو بری خواہشات یا جذبات پیدا ہوتے ہیں انہیں دبائے. یعنی انسان کے دل میں اچھی اور بری خواہشات دونوں پیدا ہوتی ہیں. وہ دونوں کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ کہ ہمارے ساتھ شیطان بھی ہے اور ہمارے ساتھ فرشتے بھی ہیں. شیطان بھی سورہ قاف کا مضمون ہے, اس کے اندر آپ اس کو ڈیٹیل سے دیکھ سکتے ہیں کہ وہاں پہ جب قیامت کے روز قیامت کا احوال اور حشر کا میدان قائم ہوگا تو ہانکنے والے ہوں گے, ان ہانکنے والوں میں لے جانے والوں میں فرشتے ہوں گے, اور وہیں پہ تذکرہ ہے باقاعدہ جھگڑا ہے وہاں پہ, بلکہ وہ بڑی خوبصورت صورت ہے. ہم وہاں ٹاپک سے باہر چلے جائیں گے. کوشش کیجئے گا سورہ قاف کا دوسرا رکوع یا پہلا رکوع یا دوسرا رکوع وہاں پہ ہے, قال قرینہ, تو پھر اللہ تعالیٰ بڑے وہاں خوبصورت ہے, یعنی بیان اگر اس پہ شروع ہو گئے تو یہ ساری بات ختم ہو گئی. ٹائم اور بس صرف 10-12 منٹ ہیں. اسی طرح مسلسل مشق کرتے رہنے سے نفس پاکیزہ ہو کر وہ نفس مطمئنہ بن جاتا ہے, جس کا ذکر سورہ فجر کی آخری آیتوں میں گزرا ہے, یعنی آنے والا ہے. نفس مطمئنہ, تین نفس ہیں, نفس امارہ, نفس لوامہ اور نفس مطمئنہ. نفس لوامہ کیا ہوتا ہے؟ جو ملامت کرتا ہے, انسان سے گناہ ہو جاتا ہے, وہ اس کو کہتا ہے یار تو نے کیا کیا, کیا چبل ماری, تو یہ نہ کرتا, تو نے اللہ کی نافرمانی کی. اور نفس لوامہ کیا ہوتا ہے؟ نفس امارہ, وہ انسان کو صرف گناہ کی طرف لے کے جاتا ہے. مفتی تقی عثمانی صاحب ایک بیان میں فرما رہے تھے کہ جب آپ کو اللہ کی طرف سے نیک کاموں کی توفیق ہو اور دل میں نیک کاموں کی خواہشات پیدا ہو تو انہیں کریں, انہیں کر گزریں, اس وہ جو آواز آ رہی ہے اس کو رد نہ کریں. ہوگا کیا کہ وہ ایک دن آواز آنی بند ہو جائے گی, پھر برائی کی ہی آواز آئے گی. تو وہ جو نیکی کی آوازیں آتی ہیں اس کے اوپر لبیک کہا کریں, کیونکہ وہ جو نیکی کی آوازیں ہیں پھر ایک دفعہ ہوتا ہے بند ہو جاتی ہیں اگر ہم اس پہ عمل نہیں کرتے. کہتے آپ کھڑے ہو کے پانی پی رہے ہیں, دل میں خیال آیا کہ بیٹھ کے پینا چاہیے, وہ کہہ رہے کہ اللہ کا شکر ادا کرو, تمہارے دل میں خیال آیا فوراً بیٹھ کے پی لو. کہہ رہے آج تم نے ترک کر دیا اور شیطان نے وسوسہ کر دیا کہ کوئی بات نہیں, کھڑے ہو کے بھی پیا ہے تو بس ختم, آج آیا پھر نہیں آئے گا. تو خیالات اس طرح ڈیلیٹ ہو جاتے ہیں, وہ جو نفس امارہ ہے پھر وہ حاوی ہوتا چلا جاتا ہے. امارہ کیا ہے؟ صرف گناہ کے خیالات, صرف گناہ کے خیالات انسان کو گناہ میں ڈبو کے رکھتا ہے. اور نفس مطمئنہ وہ ہے, امارہ سے لوامہ کا سفر ہے, لوامہ سے مطمئنہ کا. لوامہ چاہتا ہے کہ یہ کھینچ کھانچ کے مطمئنہ میں داخل ہو جائے, اور مطمئنہ نفس وہ ہے جو اولیاء لوگوں کا ہوتا ہے, کہ ان کے دل میں برائی کا خیال نہیں آتا. وہ اتنے دین کے اندر اللہ کے احکامات اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت میں اتنے مگن ہو چکے ہوتے ہیں
کہ ان کے دل پہ گناہوں کے خیالات نہیں آتے, تو وہ ہوتے ہیں مطمئنہ. منزل تو ہم سب کی وہ ہے, لیکن اگر ہمارے دل میں امارہ بھی زندہ ہے, لوامہ بھی زندہ ہے, تو یہ اللہ کا احسان ہے کہ ملامت تو کرتا ہے. تو اللہ نہ کرے کہ وہ ملامت والا مر گیا تو پھر پیچھے ایک بچ جاتا ہے, امارہ وہ پھر کھینچ کھانچ کے اپنے پاس ہی رکھتا ہے. قوم سمود کے مطالبے پر اللہ تعالیٰ نے یہ اونٹنی پیدا فرمائی اور لوگوں سے کہا کہ ایک دن کنویں سے پانی پیے گی اور دوسرے دن تم پانی بھر لیا کرنا. لیکن اس قوم کے ایک سنگدر شخص نے, جس کا نام قدار بتایا جاتا ہے, کیا نام جی؟ قدار بتایا جاتا ہے, اونٹنی کو قتل کر دیا. اس کے بعد اس قوم پر عذاب آیا. تفصیل کے لیے سورہ آراف میں آیت نمبر 73 اور اس کا حاشیہ بھی دیکھ لیجئے. یعنی سب فنا ہو گئے, کوئی باقی نہ رہا. فسواہا سے مراد سب کے سب فنا ہو گئے. اور جب انسانوں کا کوئی لشکر کسی بستی میں تباہی مچائے تو اسے یہ خوف بھی ہوتا ہے کہ کوئی اس سے انتقام نہ لے. ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو ہلاک کرتا ہے تو اسے کسی کے انتقام کا کوئی خوف نہیں. یعنی جب کوئی کسی کو سزا دیتا ہے تو انتقام لیتا ہے تو اسے خوف ہوتا ہے کہ مجھ پہ بھی یہ ریپیل ہو سکتا ہے, لیکن اللہ کو اس کا کوئی خوف نہیں ہے, اللہ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے. اس سورہ کا جو مضمون تھا, اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, ان پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان کر دے, اور شیطان کے جو ہم پہ حملے ہوتے ہیں ہمیں ان سے بچا لے. بیسیکلی یہ شیطان کے حملے ہیں, اور دنیا کے وہ معاملات ہیں کہ پورا دن ہمارا ان باتوں میں گزر جاتا ہے, پھر جو فرشتے کی جو کانا پوسی ہے وہ ہمارے میں سمجھ نہیں آتی, وہ ہم اس کو اگنور کر دیتے ہیں. وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, الصلاۃ والسلام علی رسول الکریم. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم.